देख रहे हैं पावर न्यूज भारत। क्या नरेंद्र मोदी आखिर मणिपुर के वजीर आजम हैं? वजीर आजम नरेंद्र मोदी मणिपुर का दौरा करने का इम्कान है। बताया जाता है कि वो इस माह की 13 या 14 तारीख को मणिपुर जाएंगे। ऐसी इत्तलात है कि बीजेपी लीडर रियासत के गवर्नर अजय कुमार भल्ला के साथ वजीर आजम के दौरे पर बातचीत कर रहे हैं। ताहम मणिपुर फसादात शुरू होने के बाद से नरेंद्र मोदी ने रियासत का दौरा नहीं किया, जिसकी वजह से इस दौरे में बड़े पैमाने पर दिलचस्पी पाई जाती है। हैदराबाद के लिए गोदावरी वजीर आला रेवंत रेड्डी कल संगे बुनियाद रखेंगे। मूसा नदी की बहाली की स्कीम के एक हिस्से के तौर पर वजीर आला रेवंत रेड्डी कल गोदावरी पीने के पानी की स्कीम फेज 2 और 3 का संगे बुनियाद रखेंगे। इस प्रोजेक्ट में जो कि 2 मिलियन रुपये की लागत से शुरू किया जा रहा है, 7,360 करोड़ रुपये मल्लन्ना सागर से उस्मान सागर और हिमायत सागर के ज़खायर में पानी मुंतकिल किया जाएगा। वो GHMC और ORR के तहत म्यूनसिपालिटियों, कारपोरेशनों और ग्राम पंचायतों को पीने के पानी की फरहमी के लिए शुरू किए गए एक और प्रोजेक्ट का आगाज करेंगे। अगले इलेक्शन तक BRS पार्टी खत्म हो जाएगी। TPCC चीफ महेश कुमार गौड़। TPCC के सरबराह महेश कुमार गौड़ ने कहा कि इस माह की 15 तारीख को एक कामारेड्डी सभा होगी ताकि इस बात को यकीनी बनाया जा सके कि मरकज BC के तहफ़्फ़ुज़ात पर उतर आए। उन्होंने जवाबी फायरिंग की कि बीजेपी लीडर खुदा का नाम लेकर वोट की भीख मांग रहे हैं। उन्होंने तनकीद करते हुए कहा कि कविता ने निजामाबाद को शराब की रानी के तौर पर बदनाम किया है। उन्होंने शुबा जाहिर किया कि कविता एपिसोड KCR की तरफ से खेला जाने वाला ड्रामा है। उन्होंने कहा कि लोग KCR खानदान की हिमायत करने की पोजीशन में नहीं है और अगले इंतखाबात तक BRS पार्टी खत्म हो जाएगी। कांग्रेस के दौरे हुकूमत में खराब सूरत हाल के लिए गुरुकुल जिम्मेदार हैं। साबिका वजीर हरीश राव ने एक्स में लिखा है कि ये अफसोसनाक है कि कांग्रेस के दौरे हुकूमत में गुरुकुल्स की हालत तशवीशनाक है। उन्होंने तनकीद करते हुए कहा कि जहरीले बुखार, सांप के काटने और फूड पॉइजनिंग जैसे वाक़यात की वजह से तुलबा अपनी जानें गंवा रहे हैं। उन्होंने तनकीद करते हुए कहा कि कॉन्ट्रैक्ट और आउटसोर्सिंग स्टाफ को 2 माह से तनख्वाहें अदा नहीं की गई हैं। उन्होंने अफसोस का इजहार किया कि KCR के दौरे हुकूमत में गुरुकुल मुल्क के लिए एक मॉडल थे, लेकिन रेवंत रेड्डी के दौरे हुकूमत में जहन्नुम बन गए हैं। बोधन में मुफ्त मेगा हेल्थ कैंप, 300 लोगों के लिए तिब्बी खिदमात। बोधन रकासीपेट इलाके में अमृता ट्रू लाइफ हॉस्पिटल के जरिए एक मुफ्त मेगा हेल्थ कैंप का इनेकाद किया गया। इस कैंप में तकरीबन 300 अफराद में मुफ्त अद्वियात तकसीम की गई। दिल की बीमारियों के लिए ECG और खून के टेस्ट भी मुफ्त किए गए। इस प्रोग्राम में डॉक्टर MS सुधाकर, डॉक्टर शेख शावली, ज़ियाबतीस काउंसलर, अस्पताल के इंतज़ामी अराकीन मोहम्मद अफ्तार, सुरेश, नवीन और अस्पताल के अमले ने हिस्सा लिया। कांग्रेस पार्टी का 15 सितंबर को 2 लाख अफराद के साथ मीटिंग। वजीर पोंगुलेटी श्रीनिवास रेड्डी ने कहा कि 15 सितंबर को कांग्रेस की मीटिंग 2 लाख अफराद के साथ होगी। इतवार को कामारेड्डी में मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा कि तेलंगाना में जात पात की मर्दमशुमारी रूल कॉल के तौर पर की गई है। वजीर मौसूफ ने इंकशाफ किया कि BC से किए गए वादे के मुताबिक नेक नियति के साथ BC को
42% ریزرویشن دینے کے لیے اسمبلی میں ایک قرارداد پاس کی گئی تھی۔ وزیر پونگولیٹی سرینیواس ریڈی نے الزام لگایا کہ مرکزی حکومت بی سی بل کو روکنے کی کوشش کر رہی ہے، غیر قانونی مقدمات درج کر کے ریاست چلانے کی کوشش کر رہی ہے۔ بی آر ایس لیڈر جگدیش ریڈی نے بی آر ایس پارٹی قائدین اور کارکنوں پر تنقید کی ہے کہ انہوں نے غیر قانونی مقدمات درج کر کے ریاست کو چلانے کی کوشش کی اور انہیں ڈرایا۔ وہ نلگونڈا ضلع میں پولیس کو روک کر حکومت کر رہے ہیں۔ نچلی سطح کی پولیس اپنے اعلیٰ افسران کی بات سنے بغیر کانگریس لیڈروں کے لیے چمچوں کی طرح کام کر رہی ہے۔ آنے والے دنوں میں پولیس بھی انتشار پسند کانگریس لیڈروں کی حفاظت نہیں کر سکے گی، انہوں نے خبردار کیا۔ میں نے کسی پارٹی کی پگڑی کو گلے نہیں لگایا۔ ایم ایل اے بنڈلہ کرشنا موہن گدوال کے ایم ایل اے بنڈلہ کرشنا موہن ریڈی نے کہا کہ وہ بی آر ایس میں ہیں اور کسی دوسری پارٹی کو قبول نہیں کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ میں نے کبھی پارٹی کے خلاف بات نہیں کی۔ انہوں نے کہا کہ انہوں نے اسپیکر کے نوٹس کا جواب دے دیا ہے اور وزیر اعلیٰ سے اپنی ملاقات کی تفصیلات بھی شامل کر دی ہیں۔ معلوم ہوا ہے کہ سپریم کورٹ نے حال ہی میں اسپیکر کو ہدایت دی ہے کہ وہ بی آر ایس سے کانگریس میں شامل ہونے والے ایم ایل اے کو نوٹس جاری کریں۔ ریاست میں مزید ایک ہفتے تک بارش کا امکان۔ حیدرآباد کے موسمیاتی مرکز نے کہا ہے کہ ریاست میں مزید ایک ہفتے تک بارش کا سلسلہ جاری رہے گا۔ اس نے پیش قیاسی کی ہے کہ ضلع عادل آباد، آصف آباد، منچریال، نرمل، نظام آباد، جگتیال، سرسیلا، کریم نگر، پیدا پلی، بھوپال پلی، ملوگو، کوتا گوڑم، کھمم، نلگونڈا، سوریا پیٹ، محبوب نگر، وارنگل اور ہنم کونڈا میں اس مہینے کی 14 تاریخ تک ہلکی سی درمیانی بارش ہونے کا امکان ہے۔ یوریا کے لیے لائنوں میں بیئر کی بوتلیں۔ یوریا کی قلت کے باعث کسانوں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ خوراک فروش یوریا کے تھیلے لینے کے لیے گھنٹوں لائنوں میں کھڑے رہتے ہیں۔ جگتیال ضلع کے ملا پور منڈل کے سرپور میں کسانوں نے لائن میں جھاڑو، بیئر کی بوتلیں اور چپل لگا دیے ہیں۔ گھنٹوں لائنوں میں کھڑے رہنے کے وہ قابل نہیں، اس لیے وہ اتنے لمبے انتظار کے باوجود یوریا نہ ملنے پر کسان اپنے غم کا اظہار کر رہے ہیں۔ بودھن میں معیاری بجلی فراہم کرنا ہمارا مقصد۔ ایم ڈی مختار نے کہا کہ کمپنی صارفین کو معیاری بجلی فراہم کرنے کے مقصد سے آگے بڑھ رہی ہے۔ پاور کمپنی کی ترقی کے حصے کے طور پر کوٹا پلی سب اسٹیشن، کوٹگیر سیکشن، رودرور سب ڈویژن میں ایک وی سی بی کا افتتاح کیا گیا۔ اس وی سی بی کے قیام کی جملہ لاگت 3 لاکھ روپے ہوئی۔ انہوں نے کہا کہ اس سے عوام، گھریلو صارفین اور کسانوں کو بہت فائدہ ہوگا۔ بودھن میں کل 8 ستمبر 2025 بروز پیر بمطابق 15 ربیع الاول 1447 ہجری کو رضا اکیڈمی کے زیر اہتمام میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جلوس کا انعقاد۔ صدر رضا مصطفیٰ و رضا اکیڈمی الحاج محمد معین الدین رضوی اور الحاج عبدالحمید رضوی معتمد نے اپنے ایک مشترکہ صحافتی بیان میں کہا کہ بودھن میں کل 8 ستمبر 2025 بروز پیر بمطابق 15 ربیع الاول 1447 ہجری کو جلوس محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کا انعقاد عمل میں لایا جائے گا۔ جلوس کا آغاز صبح 9:30 بجے دن
حضرت سید شاہ جلال بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی درگاہ سے ہو کر مسجد مومنان، مسجد نور، بڑا بازار، پوسٹ آفس، شربتی کنال، رکاس پیٹ سے گشت کرتے ہوئے حضرت سید شاہ فیروز دادا رحمۃ اللہ علیہ مسجد نادی علی بودھن پر اختتام پذیر ہوگا۔ پرانے بس اسٹینڈ پر اس جلوس محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کو مسلک اعلیٰ حضرت علامہ مولانا غلام یاسین رضوی اور شریف القادری خطیب و امام سنی نوری جامع مسجد کوسہ ممرہ مخاطب فرمائیں گے۔ تمام عاشقان رسول سے ادباً گزارش کی جاتی ہے کہ مکمل اسلامی لباس زیب تن فرما کر اسلامی روایات اور اسلامی تہذیب و تمدن کی پابندی کر کے امڑتے ہوئے سیلاب کی طرح شرکت فرما کر اپنی سچی محبت و عقیدت کا ثبوت پیش کریں۔